खुदावंद के जिंदा और जलाली पाक कलाम में से हमारे लिए आज की तिलावत मुकद्दस लूका नबी की मार्फत लिखा अंजीली बयान उसका 21 बाब 25 आयत से 28 और फिर 34 से 36 तक। और सूरज और चांद और सितारों में निशान जाहिर होंगे और जमीन पर कौमों को अजियत पहुंचेगी, क्योंकि वो समंदर और उसकी लहरों के शोर से घबरा जाएंगे और डर के मारे और इस इंतजार में कि जमीन पर क्या वाक़या होगा, आदमियों की जान में जान ना रहेगी, इसलिए कि आसमान की कुव्वतें हिलाई जाएंगी। और तब वो इब्ने इंसान को बादल में बड़ी कुदरत और जलाल के साथ आता देखेंगे। और जब ये बातें होने लगी तो नजर उठाकर सर बुलंद करो, इसलिए कि तुम्हारी मुखलसी करीब है। बस अपने आप को संभालो, ऐसा ना हो कि तुम्हारे दिल अय्याशी और नशाबाजी और इस जिंदगी के फिक्रों से सुस्त हों और वो दिन तुम पर फंदे की तरह नागहां आ पड़े, क्योंकि वो रोए जमीन के तमाम बशिंदों पर आ पड़ेगा। इस वास्ते जागते रहो और हर वक्त दुआ करते रहो, ताकि तुम इन सब चीज़ों से जो होने वाली हैं बच जाने के और इब्ने इंसान के सामने खड़े होने के लायक ठहरो। अंजील पाक के वसीला से हम सब की गलतियां खताएं गुनाह मिटाए जाएं। मसीह यीशु में आप सबको सलाम। हम खुदावंद के शुक्रगुजार हैं आज के इस अच्छा कीमती वक्त के लिए कि जो खुदावंद ने हमारी जिंदगी में बख्श दिया कि हम मिल बैठ कर उसके नाम की शुक्रगुजारी करें। और शुक्रगुजार है खास कर इस अच्छे मौसम के लिए, आमद के इस अच्छे मौसम के लिए जो कि हम खुदावंद के जन्मदिन को, उसके इस दुनिया में आने के दिन को मनाने को हैं। तो इससे पहले कि हम अपने कलाम पर गौर करें, हम थोड़ा सा आमद के इतवार के बारे में, उसकी रूहानियत और उसके आगाज के बारे में सीखेंगे। खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में आते हैं ताकि अपने दुखों, मौत और जी उठने से हमें निजात दिलाएं। इसलिए निजात के इस अमल में सबसे पहला कदम कलमे का मुतजस्सद होना है। खुदा अपने बेटे को इस दुनिया में भेजता है। इस्राएली बड़ी उम्मीद के साथ इस मसीहा का इंतजार कर रहे थे, जो कि आके उनको खुलासी दिलाएगा। इस्राएलियों का पुरुम्मीद इंतजार मसीहा के लिए था और ये इंतजार एक तैयारी को जाहिर करता है। वो इस इंतजार में खुद को तैयार करते हैं ताकि अपने निजात दहिंदा की आमद को देख सके, ताकि जब मसीहा आए तो वो उसे जान सकें और उससे निजात हासिल कर सके। ये पुरुम्मीद इंतजार के अयाम तैयारी के अयाम थे। कलीसिया के लतूरियाई साल में भी खुदावंद की आमद की ईद बनाने से पहले तैयारी के अयाम दिए जाते हैं। इन अयाम को कलीसिया आमद का मौसम कहती है। आमद के मौसम के लिए अंग्रेजी में लफ्ज़ एडवेंट इस्तेमाल होता है, जो कि लतीनी जुबान के लफ्ज़ एडवेंट से माखिज़ है। लफ्ज़ एडवेंट्स दो लफ्ज़ों का मजमुआ है, एड यानी की जानिब और वेन्यू यानी आना। इस तरह इस लफ्ज़ का मतलब की जानिब आना है। इसलिए मसीही सियाक़-ओ-सबाक़ में इस लफ्ज़ का मतलब मसीह का इंसानों की जानिब आना है। यहाँ हम मुख्तसर आमद के मौसम का मुतालिया करेंगे। सबसे पहले हम पुरानी अहदनामे में मसीहा के आने की उम्मीद के हवाले से मुतालिया करेंगे, फिर इसकी तारीख में नौशनमा को मुख्तसर देखेंगे। पुरानी अहदनामा और आमद का मौसम। पुरानी अहदनामा में मसीहा की आमद की उम्मीद और उसके बारे में पेशन गोइयाँ, आमद के मौसम की रूहानियत
اور اہمیت کو سمجھنے کے لیے انتہائی اہم ہے۔ مسیح کی آمد کے لیے باغ عدن ہی سے تیاری شروع ہو جاتی ہے۔ جب انسان خدا کی نافرمانی کرتا ہے تو خدا وہاں ہی نجات دہندہ کا وعدہ کرتا ہے۔ اسی وقت سے خدا انسان کو نجات دہندہ کے لیے تیار کرتا ہے۔ مسیح کی آمد کی امید یہاں پر سے ہی شروع ہو جاتی ہے۔ خدا سام کو سزا دیتے ہوئے کہتا ہے کہ میں تیرے اور عورت کے درمیان عداوت ڈالوں گا، بلکہ تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان، وہ تیرے سر کو کچلے گی اور تو اس کی ایڑی کی طاق میں رہے گا۔ تکوین 3:15 میں یوں مرقوم ہے۔ یہاں خدا اس نجات دہندہ کی امید دلاتا ہے جو عورت کی نسل سے آئے گا اور شیطان کے سر کو کچلے گا، یعنی اسے شکست دے گا۔ یوں ہماری نجات کی تاریخ کا آغاز ہوتا ہے اور خداوند یسوع مسیح خدا کی فرمانبرداری کے ذریعے شیطان کو شکست دیتا ہے۔ یوں اس آمد کی تیاری اور امید باغ عدن ہی سے شروع ہو جاتی ہے۔ مسیحا کی آمد سے پہلے اس کی راہ تیار کرنے والے کی آمد انتہائی ضروری تھی۔ اس لیے مقدس لوکا اپنی انجیل میں مسیح کی پیدائش سے پہلے راہ تیار کرنے والے کی آمد کا ذکر کرتے ہیں۔ یوں پہلے ذکر پر پرمنی ہے کیونکہ مسیحا سے پہلے راہ تیار کرنے والے کا آنا ضرور ہے۔ یہ وہی ہے جس کے بارے میں اشعیاء نبی بھی پیشن گوئی کرتے ہوئے کہتا ہے کہ پکارنے والے کی آواز بیابان میں خداوند کی راہ کو تیار کرو۔ یہ خداوند کی راہ تیار کرنے کے لیے آتا ہے تاکہ لوگوں کو مسیح کی آمد کے لیے تیار کر سکے۔ خداوند یسوع مسیح ملاکی نبی کی پیشن گوئی استعمال کرتے ہوئے یوحنا اصطباغی کے راہ تیار کرنے والے کے کردار کو واضح کرتے ہیں۔ یہ وہی ہے جس کی بابت لکھا ہے کہ دیکھ میں اپنا پیغمبر تیرے آگے بھیجتا ہوں جو تیرے آگے تیری راہ تیار کرے گا۔ خداوند یسوع مسیح 10 کنواریوں کی تمثیل میں بھی راہ تیار کرنے والے کے کردار کو پیش کرتے ہیں۔ آدھی رات کو دھوم مچی کہ دیکھو دلہا آتا ہے، اس کے استقبال کو نکلو۔ یہاں جو سوئے ہوئوں کو جگاتا ہے اس کا کردار یوحنا اصطباغی کا ہے۔ لوگوں کو دلہا کے لیے تیار کرنا ہی یوحنا اصطباغی کا اصل مشن تھا۔ اس لیے وہ کہتا ہے کہ ضرور ہے کہ وہ بڑھے اور میں گھٹوں۔ پرانے عہد نامہ میں ہم 2 پیشن گوئیاں یوحنا اصطباغی کے بارے میں دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے اشعیاء 40 میں پکارنے والے کی آواز بیابان میں خداوند کی راہ کو تیار کرو۔ اس کے بعد ہم ملاکی نبی کی کتاب میں راہ تیار کرنے والے کی پیشن گوئی دیکھتے ہیں۔ دیکھو میں اپنا پیغمبر بھیجتا ہوں جو تیرے آگے راہ تیار کرے گا۔ اس لیے راہ تیار کرنے والے کا مسیح سے پہلے آنا ضرور ہے۔ یہودی اس بات پر پختہ ایمان رکھتے تھے کہ مسیح سے پہلے الیاس کا آنا ضرور ہے، اور الیاس یوحنا اصطباغی ہی تھا جو اس دنیا میں خداوند کی راہ کو تیار کرنے کے لیے آیا تھا تاکہ وہ مسیح کے لیے راہ تیار کرے۔ فقی اور فریسی ملاکی نبی کی اس نبوت کو جانتے تھے جہاں پر خدا نبی کی معرفت فرماتا ہے کہ دیکھو اس سے پہلے کہ خداوند کا وہ یوم عظیم و مہیب آئے میں الیاس نبی کو تمہارے پاس بھیجوں گا۔ اس کے بارے میں خداوند یسوع مسیح کے شاگرد جب اس سے سوال کرتے ہیں تو خداوند جواب دیتے ہیں کہ الیاس تو آ چکا، لیکن انہوں نے اسے نہیں پہچانا بلکہ جو چاہا اس کے ساتھ کیا۔ خداوند کی اس بات کو سن کر شاگردوں کو سمجھ آئی کہ الیاس کون تھا۔ تب شاگرد سمجھے کہ اس نے ان سے یوحنا اصطباغی کی بابت کہا ہے۔ اس لیے یوحنا کی آمد پرانے عہد نامہ کی پیشن گوئیوں کی تکمیل تھی کہ راہ تیار کرنے والا مسیح سے
پہلے آئے گا۔ آمد کے ایام میں یوحنا اصطباغی کا کردار بہت اہم، جو ہمیں مسیح کو اپنے دلوں میں خوش آمدید کرنے کے لیے تیار کرتا ہے۔ در حقیقت پرانا عہد نامہ سارا ہی مسیح کی آمد کی تیاری ہے، اس لیے ہم آمد کے موسم کی روحانیت کو مد نظر رکھتے ہوئے پرانے عہد نامے سے آمد کے ایام کے لیے سب سے اہم نبی کا مطالعہ مختصر کریں گے۔ اشعیاء نبی آمد کے ایام میں ایک اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اشعیاء نبی کے صحیفے میں مسیح کی آمد کے لیے تیاری میں ہماری کافی مدد ہے۔ اشعیاء نبی کے صحیفہ آمد کے ایام کے اتواروں میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے۔ سال میں 4 اتواروں میں ہم اشعیاء نبی کو پڑھتے ہیں، جو کہ مسیح کی آمد کے بارے میں ہمیں بتاتے ہیں۔ ابھی ہم تھوڑا غور کریں کہ آمد کا اتوار، اس کا آغاز جو ہے وہ پراپر طور پر کب ہوتا ہے اور کیوں کیا جاتا ہے۔ آمد کے موسم کا آغاز یعنی 25 دسمبر سے پہلے کے چوتھے اتوار کو ہوتا ہے۔ اس کا مطلب کہ 25 دسمبر سے پہلے کے 4 اتوار آمد کے 4 اتوار ہوتے ہیں۔ اس کے لیے اور سادہ انداز میں اس کو دیکھا جا سکتا ہے۔ مقدس اندریاس رسول کی عید 30 نومبر کو منائی جاتی ہے۔ اس عید کے قریب ترین جو اتوار آتا ہے آمد کا پہلا اتوار ہوتا ہے۔ یہ بہت جلد یعنی 27 نومبر کو آ سکتا ہے اور 30 دسمبر کے بعد نہیں بلکہ اس سے پہلے 27 نومبر سے لے کر 3 دسمبر تک ان میں کبھی بھی جو ہے وہ آمد کا پہلا اتوار آ سکتا ہے۔ ہم بناتے ہیں اپنے چرچز میں، گھروں میں بناتے ہیں، اس کا بھی کچھ خاص مقصد ہے۔ آمد کی ریت سدا بہار سبز پودے کی شاخوں سے بنتی ہے۔ اس میں 4 موم بتیاں ہوتی ہیں، جن میں 3 موم بتیاں جامنی اور 1 گلابی رنگ کی ہوتی ہے، اور پہلے 3 اتواروں میں جامنی رنگ کی موم بتی جلائی جاتی ہے۔ یہاں پر جامنی رنگ کا تھوڑا سا ہم پڑھیں گے کہ جامنی رنگ کا مقصد کیا ہے۔ آمد کے موسم کا رنگ جامنی ہوتا ہے۔ جامنی رنگ توبہ اور پشیمانی کا رنگ ہے۔ یہ ہماری روحانی ریاضت کو ظاہر کرتا ہے، اس لیے کہ ہم اس موسم میں خوشی کے ساتھ اپنے آپ کو مسیحا کی آمد کے لیے اور پیدائش کی خوشیاں منانے کے لیے تیار کرتے ہیں۔ یہ تیاری ہم اپنی توبہ اور کفارے کے ساتھ کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس موسم میں ہم اپنی خوشیوں میں دوسروں کو شریک کر کے نومولودہ مسیحی کو دوسروں تک لے کر جاتے ہیں۔ یہ ایام توبہ اور کفارے کے ہیں تو صحیح، مگر یہ روزوں کے ایام نہیں ہیں۔ جیسے کہ روزوں کے ایام میں بھی توبہ، خرائط، دعا ضروری ہوتی ہے، یہ ہیں تو کفارے کے دن، لیکن یہ روزوں کے ایام نہیں ہیں۔ یہ ایام توبہ اور کفارے کے ہیں۔ یہ تیاری ہم خوشی کے ماحول میں کرتے ہیں۔ جامنی رنگ کا ایک اور مطلب یہ بھی ہے کہ یہ شاہی رنگ ہے، یعنی بادشاہوں کے جو دربار ہیں، محل ہیں، ان کے لیے بھی یہ جامنی رنگ استعمال ہوتا ہے۔ اسلام کی آمد کے موسم میں استعمال کا مقصد یہ ہے کہ انسان اپنا شاہی مقام اپنی نافرمانی کی وجہ سے کھو چکا تھا، کیونکہ خدا نے جب آدم کو بنایا تو اسے باغ عدن میں رکھا اور اس عدن کا اس کو مالک، مختار بنا دیا، اس کو اس عدن کا، اس باغ کا بادشاہ بنا دیا۔ اور یہ جب اس نے اپنا نافرمانی کی تو اس نے اپنا یہ مقام کھو دیا۔ خدا اپنے بیٹے کو بھیجتا ہے اور تاکہ وہ شاہی مقام اور شاہی لباس اس کو دوبارہ مل سکے، یعنی انسان کو اس کا وہ مقام جو وہ کھو چکا ہے اپنی نافرمانی کی وجہ سے، وہ اس کو دوبارہ حاصل کر سکے۔ تو آج ہم دیکھیں کہ مقدس لوکا کی انجیل میں ہم نے جو کلام پڑھا ہے اس میں بھی خداوند کی آمد کے بارے میں، دوسری آمد کے بارے میں ہے کہ جب خدا اپنی دوسری آمد میں بادلوں پر آئے گا تو زمین پر اس کے نشان ظاہر ہوں گے۔ تو ہمیں تسلی دی جاتی ہے کہ ان کو دیکھ کر ہم نے گھبرا نہیں جانا،
پریشان نہیں ہونا، کیونکہ اگر ہم خداوند کے ساتھ ہیں تو پھر ہمیں ڈرنے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ہمیں یہ اس بات کا یقین ہونا چاہیے کہ جو ہماری مخلصی، ہماری نجات ہے وہ آ رہی ہے اور وہ قریب ہے۔ تو یہاں پر اگر ہم دیکھیں تو ہمیں کچھ چیزوں سے منع کیا گیا ہے، یعنی پس اپنے آپ کو سنبھالو، ایسا نہ ہو کہ تمہارے دل عیاشی اور نشہ بازی اور اس زندگی کے فکروں سے سست ہوں اور وہ دن تم پر پھندے کی طرح ناگہاں آ پڑے۔ اس لیے کہا ہے کہ اپنے آپ کو اس دنیا میں، اس دنیا کی باتوں میں، عیش و عشرت میں لے کر اپنے آپ کو سست نہ کرو، بلکہ بلا ناغہ دعا کرتے رہو، جاگتے رہو، ہر وقت دعا کرتے رہو۔ اس کا مطلب یہی نہیں کہ ہم سوئیں نہ، بلکہ ہم اس کو اپنے دلوں میں، اپنے ذہنوں میں رکھیں اور جاگتے رہیں، اندھیرے میں نہ رہیں، سوئے نہ رہیں، سست نہ ہو، گمراہی میں، ان برائیوں میں نہ پڑ جائیں، بلکہ اپنے آپ کو بیدار رکھیں اس کی آمد کے لیے، کہ کوئی پتہ نہیں کہ اس کی آمد کا دن، وہ جو دوسری آمد ہے اس کی کب آ جائے۔ تو یہ نہ ہو کہ ہم ناگہاں اس پھندے میں پڑیں، بلکہ جاگتے دعا کرتے، یعنی اپنی زندگیاں جو ہیں اس کے حکموں کے مطابق گزارتے رہیں، تاکہ ہم اس کے سامنے کھڑے ہونے کے لائق بن جائیں۔ اب یہ جو خداوند نے ہمیں یہ دن بخشے ہیں، خداوند اسی طرح مجھے اور آپ سب کو زندگی دے تاکہ ہم آنے والے ایام کو منا سکیں، اس کی خوشیوں کو، اور اپنے نجات دہندہ کو اس دنیا میں آنے کے لیے خوش آمدید کہہ سکیں۔ اور یہی نہیں کہ بس ہم اپنی جسمانی تیاریوں کی فکر کریں، بلکہ ہمیں ضرورت ہے کہ آج ہم نے سیکھا ہے کہ اس کے آنے سے پہلے ہی پرانے عہد نامہ سے ہی تیاریوں کی پیشن گوئیاں ہو چکی تھی، کی گئی تھی، کیونکہ اس نے اس دنیا میں آنا تھا تاکہ ہمارا، یعنی انسان کا ملاپ دوبارہ خدا کے ساتھ ہو سکے۔ تو ہمیں بھی ان دنوں میں ضرورت ہے کہ ہم اپنے آپ کو تیار رکھیں تاکہ ہم اس مسیحا سے مل سکیں اور اس سے اپنے آپ، اپنی خوشیاں دوسروں کے ساتھ بانٹ سکیں۔ خداوند ہمیں زندگی دے تاکہ ہم اپنی تیاری کو مکمل کریں، اور ایسا نہ ہو کہ ہم جب وہ وقت آئے تو ہم چھپتے پھریں یا خداوند ہمیں نہ پہچان سکے۔ جیسے آج ہم نے سیکھا کہ وہ 10 عقل مند جو تھی، 10 کنواریاں جو تھی، ان میں 5 عقل مند، 5 بیوقوف تھیں۔ تو انہوں نے بتایا ہے کہ یہ بھی وہی لوگ تھے جو عقل مند تھے، انہوں نے اپنی تیاری کی ہوئی تھی، وہ مکمل تیاری کے ساتھ تھے، لیکن جو بیوقوف تھی وہ تیاری کے ساتھ نہیں تھی، اسی لیے وہ دلہا کے ساتھ جشن میں نہ جا سکیں۔ تو ہمیں بھی ضرورت ہے کہ ہم عقل مند کنواریوں کی طرح اپنے آپ کو مکمل تیار رکھیں تاکہ جب دلہا آئے تو ہم اس کے سامنے کھڑے ہونے کے لائق ٹھہریں اور اس کے ساتھ جشن میں، یعنی ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہو سکیں۔ خداوند مجھے اور آپ سب کو آج کے کلام کے وسیلہ سے ڈھیروں برکتوں سے نوازے۔ خداوند کے زندہ بابرکت کے نام میں آپ سب کو سلام۔ جیسے کہ آج ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں کہ خداوند نے ہمیں یہ موقع عطا کیا کہ ہم خداوند کے آگے جھکیں اور اسے سجدہ کریں، اور وہ ہماری ایک ایک تمنا کو پورا کرے۔ خداوند آج ہمیں بہت زیادہ ہم سے کچھ مانگتا ہے، جیسے کہ جبکہ بیٹی نے کلام مقدس کو بہت زیادہ خوبصورت لفظوں سے بیان کیا، اور جو وعدے، جو کام اس نے تکوین میں کیے، وہ آج کا یہ ہے کہ
तकवीन और उसका 3 बाब और उसकी 15 आयत को जबकि बयान करते हैं, देखते हैं और तवज्जो करते हैं, तो उस वक्त खुदावंद ने कहा कि एक औरत की नस्ल से पैदा होगा कि जो तेरी स्त्री को कुचलेगा। और आज वही वक्त है कि सब नबी ऐसे ही वही बयान करते हैं, वो आने वाला है, वो आएगा, वो आएगा, वो आएगा, वो आएगा। बहुत ज्यादा नबियों ने बयान किया और उसी तरह तकलीफें जालते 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 दुनिया से चले गए। वो वक्त आ पहुंचा कि आज से 2000 साल पहले कि वो जो उसने कहा था कि एक औरत की नस्ल से पैदा होगा, वो दुनिया में आ गया। और आज हमें जरूरत है, उस वक्त वो भी कहते थे कि जागो और दुआ करो। और 10 कुआरियों की तमसील में यही कहा गया है कि बस जागते रहो, ना तुम उस दिन को जानते हो ना उस घड़ी को। हमें जरूरत है कि हम जागते रहे, हम खुदा का डर और खौफ रखते हुए अपनी अपनी जिंदगी को बसर करें। और चूंकि खुदा मोहब्बत है, उस वक्त भी उसने मोहब्बत दिखाई, और जबकि फिर दुनिया में यीशु बनकर आया तो फिर भी उसने मोहब्बत दिखाई। जैसे कि उसने कहा कि ऐ बाप, इनको माफ कर दे कि नहीं जानते कि हम क्या करते हैं। और जरूरत इस चीज की है कि हम यूहन्ना के मुकद्दस कलाम को देखते हैं तो उसमें कहता है कि बस और एक एक को बड़ी बरकत दे खुदावंद। और इसी तरह हम उसके आगे झुकते रहें और खुदावंद की हमदो तारीफ करते रहें कि वो खुदावंद है, हमें बचाने वाला है, हमें छुड़ाने वाला है, हर एक परेशानी से छुड़ाने वाला है। बीमारियां, कमजोरियां, परेशानियां, जबकि क्रिसमस की तैयारियां बहुत जोशो खरोश से मनाई जाती हैं और अपनी अपनी तैयारी कर रहे हैं। और कोई तो सितारे को देखकर तैयारी कर रहा है और कोई किताबों में देखकर कर रहा है। जैसे कि उन्होंने कहा कि वो सितारा तुम्हें किस वक्त दिखाई दिया, और उन्होंने नयूमियों को बुलाया और कहा कि नबी की मार्फत यूं लिखा गया है कि ए बैतलहम यहूदा के इलाका, तुझ यहूदा के हाथों में हरगिज़ सब छूटा नहीं, क्योंकि तुझ में से एक सरदार निकलेगा जो मेरी उम्मत इस्राएल की गलाबनी करेगा। आज हमें जरूरत है कि उस बादशाह की आमद की तैयारी करें। हम अपने अपने दिल दिमाग ज़हन को तब्दील करें और वो हमें बरकत पे बरकत दे और हमारी रहनुमाई करे। और आज हम जितना भी एक दूसरे से प्यार और मोहब्बत करेंगे उतना ही अच्छा है, उतना ही कम है। और जबकि
खुदा मोहब्बत है, खुदा मोहब्बत है, खुदा प्यार है। और अगर हम उसी तरह एक दूसरे से अदावत, तफक्के और जुदाइयां रखेंगे तो फिर मुश्किल है, क्योंकि वो समान को छोड़कर जमीन पर आ गया हमारी गलतियां और खताओं को मुआफ करने के लिए। खुदावंद एक एक को बड़ी बरकत दे। जैसे कि आज बच्चों ने बहुत ज्यादा खूबसूरती से गीत गाए और बेटी ने कलाम मुक़द्दस को बहुत खूबसूरती से बयान किया और अपना काम बहुत अच्छे तरीके से किया। जैसे बच्ची मैरी ने भी तबले पर संगत की और बेटी इस्मा ने भी बहुत ज्यादा अच्छा काम किया। और जिसने भी खुदावंद के नाम को याद किया, दुआ की और उसके आगे झुके और जिस तरह भी अपना काम किया, एक एक को बड़ी बरकत दे और एक एक को तैयार करे कि हम खुदावंद के लिए तैयारी करनी है। आए आप हम अपने सिरों को झुकाएं और खुदावंद के तख्त के सामने सिर नगू होएं कि हमारा हादी और रहनुमा है, हमारे दिल और गुर्दे से वाकिफ है कि हम किसकी चीज़ के मोहताज हैं। नहायत ही मेहरबान सच्चे जिंदे खुदावंद तेरी तारीफ और तेरी तमजीद करते हैं कि शुक्र है रहीम बाप के तूने हमको ये मौका बख्शा, ये मौका देखने के लिए शौकत मेहरबानी है खुदावंद जैसा तूने दिन पर हमारी फास्ट निगहबानी की है। इस वक्त हमारी फास्ट निगहबानी कर, मुश्किलातों से बचा के रख, आजमाइश में से निकलने की राह पैदा कर, तंगी और तकलीफ से बचा के रख, क्योंकि तो है जो था जो आने वाला, हर एक आंख तुझे देखेगी, हर एक घुटना तुझे सजदा करता है। जबकि खुदावंद बच्चों ने जिस जगह पर जैसे भी उन्होंने तैयारी करनी है, एक एक को बड़ी बरकत दे, एक एक दिल दिमाग ज़हन को ताज़ा कर, नया दिल नया दिमाग नई रूह अता कर खुदावंद। हाँ, ये तेरे आगे बढ़ते जाएं, तेरे नाम में बढ़ते जाएं और खुदावंद तू उनकी एक एक तमन्ना को, एक एक मर्जी को तूने पूरा करना खुदावंद। जबकि खुदावंद एक एक को अपने खुनलुदा हाथ में ले ले और जैसे कि खुदावंद तेरा हदिया और नजराना तेरे घर में जिसने भी डाला है उसको हजार गुना देना है खुदावंद। कभी किसी भी तरफ से शता ये खुदावंद हदिया और नजराना है जो वो खुदावंद तेरे नाम में सर्फ किया जाए और खुदा तेरे काम के लिए सर्फ किया जाए और एक एक को बड़ी बरकत दे, इस घराने को बरकत दे खुदावंद। आगे चलने की हिम्मत और ताकत दे। हमारी अर्ज़ा दरख्वास्त सुन और कबूल कर, मसीह यीशु दा वास्ता देखिए मांगते हैं, आमीन। ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाह आवे, तेरी मर्जी इस आसमान समेत पर भी हो। हमारे रोज़ रोटी आज दे, जैसा असी अपने कर्जा माफ़ करने तू साढ़े कर्जा माफ़ कर दे, सानू अज़माइश न पा, शुक्र तो बचा, क्योंकि बादशाह कुदरत जलाल हमेशा हक तेरा है, आमीन। सलाम मरियम पर फजल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दस मरियम खुदा की माँ, हम गुनहगारों के वास्ते दुआ कर, आप और हमारी मौत के वक्त में जिला बाप और बेटी मुकद्दस का हो, जय श्री हमेशा हमेशा मेरे बच्चों के साथ साथ घरों के साथ बाप